أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان نبيا وعادا مبين الله معاويه والدين عبادة قلوب الأرض سلوات میرے بعد ممبر تے ذکر دوارس تشریف فرمائے آپ بانی بانی دی حیثیت مالک ساڈے وڈی گیر دے مالک درجہ بلند فرماوے بھائی علی مباس کو مالک عرش میں رنگ لاوے سخیاں بادشاہاں نوں بالاں صدقہ مجلس ہوئے میں فلو ہے میں کتھا ہی بیٹھا ہوا ہوں اس سطرہ میں اپنی روح دی غذا سمجھ دا بابا جی جشن ہوئے مجلس ہوئے بابا جی میں سطرہ ہر ممبر پہ پڑھ دا جی بسم اللہ کرا ممبر تے کیا میں اپنی قبر اچ امیر المومنین دے سامنے بھی یہ سطرہ پڑھ سا سائن بھائی جان زندگی دراز سترہ کیڑی ہیں عرض کی دیوالی ملک ولایت کا ولی دیکھا ہے ہو بہو آگ سے خدا وند جلی دیکھا ہے عرض کی دیوالی برحمن سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ